नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डियर स्टूडेंट्स, आज हमारा 7वां चैप्टर है द यूज़ ऑफ फोर्स। इसमें 3 इंपॉर्टेंट पैराग्राफ्स हैं और पहला पैराग्राफ हम देखते हैं जी, जहाँ से लेसन शुरू हो रहा है। तकरीबन तीसरा पैराग्राफ है ये। द चाइल्ड वाज फेयरली ईटिंग मी अप विद हर कोल्ड स्टडी आइज़। वो बच्चा या बच्ची मुझे अपनी सर्द साकित आँखों से गोया के खाई जा रही हो। एंड नो एक्सप्रेशन ऑन हर फेस वट एवर, और उसके चेहरे पर कोई तासुरात दिखाई नहीं दे रहे थे। शी डिडंट मूव, वो हरकत भी नहीं कर रही थी। एंड सीम्ड इनवर्डली क्वाइट, और ऐसे लग रहा था जैसे अंदर से खामोश है। एन अनयूजुअल अट्रैक्टिव लिटिल थिंग, वो एक गैर मामूली छोटी बच्ची थी। एंड एज स्ट्रॉन्ग एज अ हीफ इन अपीयरेंस, और इस तरह तवाना थी जैसे कि गाय का बच्चा होता है। बट हर फेस वाज फ्लश्ड, उसका चेहरा तमतमा रहा था। शी वाज ब्रीदिंग रैपिडली, वो तेज़ी से सांस ले रही थी। एंड आई रियलाइज्ड दैट शी हैड अ हाई फीवर, और मैंने महसूस किया कि उसे तेज़ बुखार था। शी हैड मैग्निफिसेंट ब्लॉन्ड हेयर, उसके बड़े शानदार से सुनहरे बाल थे। इन प्रोफ्यूजन, जो काफ़ी घने थे। वन ऑफ दोज पिक्चर चिल्ड्रन ऑफन रिप्रोड्यूस्ड इन एडवर्टाइजमेंट लीफलेट्स, और वो उन बच्चों की तरह लग रही थी जो इश्तिहार में अमूमन जिनकी तस्वीरें लगती हैं। एंड फोटोग्राफ सेक्शंस ऑफ द संडे पेपर, और इतवार के अखबार के तस्वीरी सफ़े पर जो तस्वीरें होती हैं उनमें से एक बच्चा लग रही थी। अब चलते हैं हम नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ की तरफ। जी स्टूडेंट, पेज नंबर 45 पे सेकंड पैराग्राफ है इस चैप्टर का, सेकंड इम्पोर्टेंट पैराग्राफ। चलते हैं जी। देन आई ग्रैस्प्ड द चाइल्ड्स हेड विद माई लेफ्ट हैंड, मैंने अपने बाएं हाथ से उस बच्ची के सर को पकड़ा। एंड ट्राइड टू गेट द वुडन टंग डिप्रेसर बिटवीन हर टीथ, और लकड़ी के चिमटे को उसके दांतों के दरमियान दबाने की कोशिश की। शी फॉट, वो मुझसे लड़ने लग पड़ी। विद क्लेंच्ड टीथ, अपने बंद दांतों के साथ। डेस्परेटली, मायूस कुन हद तक, वो मायूस कुन हद तक अपने बंद दांतों के साथ मेरे साथ गोया कि लड़ रही थी। बट नाउ आई आल्सो हैड ग्रोन फ्यूरियस, लेकिन अब मुझे भी गुस्सा आ गया था एट अ चाइल्ड, उस बच्चे पर। आई ट्राई टू होल्ड माई सेल्फ डाउन, मैंने अपने आप को नॉर्मल करने की कोशिश की। बट आई कुडंट, लेकिन मैं ऐसा ना कर सका। आई नो हाउ टू एक्सपोज द थ्रोट फॉर इंस्पेक्शन, मैं जानता था कि मुआयने के लिए गला कैसे खोलना है। एंड आई डिड माई बेस्ट, मैंने अपनी पूरी कोशिश की। व्हेन फाइनली आई गॉट द वुडन स्पैचुला बिहाइंड द लास्ट टीथ, और फिर आखिरकार मैं उस लकड़ी के चिमटी को उसके दांतों के आखिरी दांतों के पीछे रखने में कामयाब हो गया। एंड जस्ट द पॉइंट इट इनटू द माउथ कैविटी, और दांतों के पिछले हिस्से में मैंने उस चम्मच को, लकड़ी के चम्मच को दबाया। शी ओपनड अप फॉर इंस्टेंट, और उसने फौरी तौर पर मुंह खोल दिया। तीसरा पैराग्राफ देखते हैं जी पेज नंबर 46 पर तीसरा इंपॉर्टेंट पैराग्राफ। इन द फाइनल अनरीजनिंग असल्ट आई ओवरपावर्ड द चाइल्ड्स नेक एंड जॉ, अपने आखिरी गैर जवाजी हमले में मैं उस बच्चे की गर्दन और जबड़ों पर काबू पाने में कामयाब हो गया। आई फोर्स द हैवी सिल्वर स्पून बैक ऑफ हर टीथ, मैंने एक भारी सिल्वर का चम्मच उसके दांतों में की बैक साइड पर रखा। एंड डाउन हर थ्रोट स्टिल शी गैग्ड, और उसके गले को खोलने की कोशिश की, उसने अबकाई कर दी। एंड देयर इट वाज बोथ टॉन्सल्स कवर्ड विद मेम्ब्रेन, और वहाँ मैंने देखा कि इसके गले के दोनों टॉन्सिल्स जो थे वो झिल्ली से उन पर झिल्ली आ चुकी थी या झिल्ली से ढके हुए थे। शी हैड फॉट वायलेंटली टू कीप मी फ्रॉम नोइंग हर सीक्रेट, वो मुझसे
شدید طریقے سے گویا کہ لڑ رہی تھی اور اپنا راز چھپانا چاہ رہی تھی. She had been hiding that sore throat for 3 days at least. وہ کم از کم 3 دن سے اپنے اس گلے کی درد کو چھپانے کی کوشش کر رہی تھی. And lying to her parents in order to escape just such an outcomes as this. اور اپنے والدین سے جھوٹ بول رہی تھی تاکہ اس طرح کے نتیجے سے بچ سکے جیسا کہ ہو رہا تھا. جی اسٹوڈنٹ، ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے پیر آف ورڈس، اور آج ہم 71 سے لے کر 80 تک پیر آف ورڈس دیکھتے ہیں. تو 71 پہ ہے گیمبل، اچھلنا. دا کڈس آر گیمبلنگ اباؤٹ ان دا پارک. بچے پارک میں اچھل کود رہے ہیں. اور گیمبل، جوا کھیلنا. اٹ از ان لافل ٹو گیمبل. جوا کھیلنا لا قانونی، غیر قانونی ہے. گول، مقصد. وی شوڈ ورک ہارڈ ٹو اچیو آور گولس. ہمیں اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنی چاہیے. جیل، دا پریزنر واز سینٹ ٹو دا جیل. قیدی کو جیل بھیج دیا گیا. گریسفل، باوقار. امینہ ہیز اے گریسفل پرسنالٹی. امینہ کی شخصیت بڑی باوقار ہے. گریشیس، مہربان. اللہ از گریشیس ٹو اس. اللہ ہم سب پر مہربان ہے. ہیئر، بال. عائشہ ہیز لانگ ہیئر. عائشہ کے لمبے بال ہیں. اور ہیئر، خرگوش. دا ٹورٹائس ڈیفیٹڈ دا ہیئر ان دا ریس. ریس میں کچھوے نے خرگوش کو شکست دے دی. 75 پہ ہے ہیل، اولے پڑھنا. اٹ واز ہیلنگ یسٹرڈے. کل اولے پڑھ رہے تھے. یہ 2018 میں آیا ہے، 6 ٹائم آ چکا ہے. ہیل، صحت مند. علی از ہیل اینڈ ہرٹی. علی صحت مند ہے. اور 76 پہ ہے ہیل، زخم بھرنا. her wound took a long time to heal. اس کے زخم کو لمبا عرصہ لگا مندمل ہونے میں، بھرنے میں یا صحیح ہونے میں. 2019 تک یہ 10 ٹائم آ چکا ہے. ہیل، HEEL، ہیل، ایڑھی، پاؤں کی ایڑھی. عائشہ لائکس ٹو ویئر ہائی ہیل شوز. عائشہ اونچی ایڑھی والے جوتے پہننا پسند کرتی ہے. 77 پہ ہے جی ہیو، گرانا یعنی کاٹ کر گرا دینا. A woodcutter hews down the trees. وڈ کٹر، لکڑہارا، درختوں کو کاٹ رہا ہے، کاٹ کر گرا رہا ہے. ہیو، رنگ. The fish of every hue is found in the pond. تالاب میں ہر رنگ کی مچھلی پائی جاتی ہے. ہرڈ، سننا. He heard the news of his failure. اس نے اپنی ناکامی کی خبر سنی. ہرڈ، ریوڑ یا گلہ. He owned a herd of cattle. وہ جانوروں یا مویشیوں کے ایک ریوڑ کا مالک ہے. ہورڈ، گروہ. A horde of people came to watch the new movie. لوگوں کا ایک گروہ نئی فلم دیکھنے آیا. ہورڈ، ذخیرہ کرنا، اکٹھا کر کے رکھنا، جوڑ کے رکھنا. ہورڈنگ از illegal. ذخیرہ اندوزی غیر قانونی ہے. آئیڈیل، مثالی. اسد از این آئیڈیل اسٹوڈنٹ. اصل ایک مثالی طالب علم ہے. آئیڈلز، بت. دا ہندوز ورشپ آئیڈلز. ہندو بتوں کی پوجا کرتے ہیں. جی اسٹوڈنٹس، آج کی اپلیکیشن ہے اپلیکیشن ٹو پرنسپل فار ری ایڈمیشن آف نیم. تو ری ایڈمیشن کے لیے نام کٹ گیا ہے. ری ایڈمیشن کے لیے آپ نے اپلیکیشن دینی ہے. پرنسپل، دا پرنسپل، دا ٹی بڑا، پرنسپل کا پی بڑا، اس کے بعد کامہ لگائیں گے. گورنمنٹ کو شارٹ فارم میں لکھتے ہیں تو جی بڑا لکھتے ہیں اور پھر فل اسٹاپ لگاتے ہیں. کالج کے بعد کامہ دیں گے. اے بی سی تینوں لیٹرز بڑے لکھیں گے، فل اسٹاپ لگائیں گے. بریکٹ میں سٹی لکھ کر فل اسٹاپ لگائیں گے. نیچے رسپیکٹڈ سر میں رسپیکٹڈ کا آر بڑا، سر کا ایس بڑا، پھر کامہ دیں گے. آئی ایم اسٹوڈنٹ آف انٹرمیڈیٹ پارٹ 1 ان دس کالج.
میں اس کالج میں انٹرمیڈیٹ کا پارٹ 1 کا طالب علم ہوں. مائی نیم ہیز بین اسٹرک آف ڈیو ٹو ایبسینس فار 1 month. 1 مہینے کی غیر حاضری کی وجہ سے میرا نام کٹ چکا ہے. اوازل میں بیمار تھا اینڈ couldn't سینڈ اپلیکیشن اور درخواست نہ بھیج سکا. آئی ایم اے شائن اسٹوڈنٹ. میں ایک ذہین طالب علم ہوں اینڈ ول کور مائی ریمیننگ سلیبس ویری سون. اور اپنا باقی کا سلیبس جلدی کور کر لوں گا. آئی ریکویسٹ یو کائنڈلی ری ایڈمٹ مائی نیم. میں آپ سے درخواست کرتا ہوں برائے مہربانی میرا نام دوبارہ داخل کیا جائے. آئی شیل بی ویری تھینک فل ٹو یو. میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں گا. یورز اوبیڈینٹلی میں خیال رکھیے گا. یورز کا وائی بڑا اور ایس کے اوپر یا نیچے کہیں بھی کوئی کاما یا پوسٹ وغیرہ نہیں لگاتے. اوبیڈینٹلی کا او چھوٹا ہے اور آخر میں ہم نے کاما دینا ہے. اور ایکس وائی زیڈ کیپٹل لیٹر میں لکھ کے فل اسٹاپ دیتے ہیں اور لیفٹ سائڈ پہ ڈیٹ دیتے ہیں. سیم اسی طرح آپ نے لکھنا ہے. ڈیٹڈ لکھ کے آپ نے کالم دینا, اوپر نیچے نقطے, پھر مارچ 16 لکھنے, پھر کاما لگانا ہے. مارچ اور 16 کے درمیان کوئی چیز نہیں آنی. 2023 کے بعد فل اسٹاپ. اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف.